اسی طرح ایک سوال یہ ہے کہ سنت مؤکدہ کی کیا فضیلت ہے؟ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے دن میں اور رات میں جو نمازیں ہوتی ہیں فرض نمازوں کے ساتھ 12 رکعتوں کا اہتمام کرے اس کے لیے اللہ تعالیٰ جنت میں گھر بنائے گا، جس میں فجر سے پہلے 2 اور ظہر سے پہلے 4 اور ظہر کے بعد 2، مغرب کے بعد 2 اور عشاء کے بعد 2، تو کل 12 نمازیں ہوئیں، اس کا اہتمام کرنے والے کے لیے جنت میں گھر بنایا جائے گا۔